आम इंतखाबात, बैलेट पेपर्स की छपाई का अमल मुकम्मल। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान को बैलेट पेपर वसूली के लिए हिदायत जारी। टोबा, जंग और फैसलाबाद के लिए डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान को 30 जनवरी को प्रिंटिंग मटीरियल दिया जाएगा। अफसरान सख्त सिक्योरिटी हिसार में बैलेट पेपर्स और फॉर्म 45 अपने अजला में लेकर जाएंगे। इलेक्शन ड्यूटी, पंजाब पुलिस को 1 अरब 19 करोड़ के फंड्स जारी। पेट्रोल की मद में 53 करोड़ 30 लाख, खाने पीने के लिए 13 करोड़ 30 लाख, प्लांट एंड मशीनरी में 15 करोड़, स्टेशनरी के लिए 3 करोड़ के फंड्स मिले। 35 करोड़ से ज्यादा के फंड स्पेशल फोर्स की अदम तैनाती पर दीगर हेड्स में खर्च होंगे। फैसलाबाद पुलिस को 5 करोड़ के फंड्स फराहम किए गए। जंग के 154 हसास पोलिंग स्टेशन पर कैमरों की तनसीब का अमल शुरू न हो सका। टेंडर्स खुलने के बावजूद चीफ सेक्रेटरी के अहकामात पर वर्क ऑर्डर जारी होने से रोक दिए गए। अजला की बजाय सीसीटीवी मॉनिटरिंग सूबाई सतह पर की जाएगी। मॉनिटरिंग के लिए पंजाब सेफ सिटी प्रोग्राम से मदद लेने का फैसला। आम इंतखाबात में अमन और अमान, जंग में एंटी राइट फोर्स की तबीयत का आगाज। ट्रैफिक एहलकारों की बेशिरकत, खिलाफ कानून रश से निमटने और पथराव समेत दीगर हंगामी हालात से निमटने की तरजीह दी गई। फैसलाबाद इंतजामिया का दोहरा म्यार, धोबी घाट में जलसा कौन करेगा, मामला तूल पकड़ गया। जमात इस्लामी का धोबी घाट में जलसा की इजाजत न मिलने पर एहतजाज। जमात इस्लामी डट गई, कहा पहले हमने दरख्वास्त दी, जलसा भी हम करेंगे। जिला अमीर महबूबुज़्ज़मा भट्ट ने कहा हमारी दरख्वास्त को मुस्तरद करके मुस्लिम लीग नून को इजाजत दी गई। दोहरे रवैये पर बरहक, लाहौर हाईकोर्ट से रुजू करेंगे। आम इंतखाबात ने फैसलाबाद का सियासी माहौल गरमा दिया। साबिक वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह की ख्वाजा इस्लाम की रिहाइशगाह आमद। लीगी रहनुमा फयाज सनी शेख यूसुफ के हक में दस्तबरदार हो गए। राना सनाउल्लाह ने कहा पार्टी को इस वक्त इत्तेहाद की जरूरत है, अच्छे फैसलों से पार्टी आगे जाती है। डॉक्टर फयाज सनी, ख्वाजा इस्लाम और राना इमरान नून लीग के अच्छे वर्कर्स हैं। फैसलाबाद में नून लीग अच्छे मार्जिन से जीतेगी। फैसलाबाद में आम इंतखाबात की गहमा गहमी अरूज पर, लीगी उम्मीदवार हल्का पीपी 110 मेहर हामिद रशीद का जलसा। साबिक एमएनए राजा रियाज, साबिक एमपीए शेख एजाज नियाजिया की शिरकत। कमालिया में लीगी रहनुमा इरशाद गुज्जर और राना जाहिद आरेवाला की जानिब से बगाईवाला में जलसा। लीगी उम्मीदवार एनए 107 चौधरी असदुर्रहमान रमदे और उम्मीदवार पीपी 123 चौधरी शाहिद इकबाल गुज्जर हिमायत में जलसे का इनेकाद किया गया। फैसलाबाद में लीगी उम्मीदवार ख्वाजा मोहम्मद रिजवान की इंतखाबी मुहिम जोर पकड़ने लगी। लियाकत टाउन, मोहम्मदपुरा, कम्हार बस्ती, मेन बाजार और मुतादिद यूनियन काउंसिल का दौरा। आस्ताना आलिया, मोहम्मदिया, कादरिया, सजादा नशीन, सैयद आरिफुल्लाह कादरी समेत मुतादिद अफराद की जानिब से हिमायत का ऐलान। तांदियावाला में एनए 97 के उम्मीदवार हुमायूं अख्तर खान की इंतखाबी मुहिम जोरों शोर से जारी। हुमायूं अख्तर खान के एजाज में कंजवानी में तारीख के सबसे बड़े जलसे का इनेकाद। साबिक चेयरमैन इकराम और दीगर ने हुमायूं अख्तर खान का शानदार इस्तकबाल किया। एनए 97 में उम्मीदवार एहसन रियाज फितियाना की मलिक साजिद की रिहाइशगाह आमद। हुमायूं अख्तर के हक में इलेक्शन से दस्तबरदार, कहा हुमायूं अख्तर हल्का की अवाम के लिए नया विजन लाएंगे। अवाम इस बार साबित करेगी कि मौरूसी सियासत नहीं चाहिए। हुमायूं अख्तर खान की इलेक्शन सरगर्मियां भी जारी। चक 452 रहमे शाह में पार्टी ऑफिस का इफ्तिताह कर दिया। पीपी 103 से उम्मीदवार राना नईम इकबाल भी हमरा। अहले देहात ने हिमायत का ऐलान कर दिया। गोजरा की सियासत में बड़ा इत्तेहाद। साबिक सूबाई वजीर बिलाल असगर वड़ाइच और हस्साम वड़ाइच इलेक्शन से दस्तबरदार। वड़ाइच बिरादरान ने साथियों समेत आजाद उम्मीदवार उसामा हमजा की हिमायत का ऐलान कर दिया। टोबा की सियासत में नून लीगी उम्मीदवारों को बड़ी हिमायत मिल गई। जेयूआई ने एनए 106 में नून लीग के पूरे पैनल की हिमायत का ऐलान कर दिया। मुकामी होटल में तकरीब, उम्मीदवार जुनेद अनवार अमजद अली जावेद,
ایوب گادی شریف، JUI ٹوبا کے امیر یوسف ربانی، کمالیہ کے امیر مولانا عمر فاروق سمیت دیگر نے بھرپور حمایت کا اعلان کیا۔ PP 114 کے حوالے سے بڑی خبر، سابق MPA خالد امتیاز بلوچ اور صدر جیولر ایسوسی ایشن شوکت علی رانا نے لیگی ٹکٹ ہولڈر شیخ یوسف اور میاں عرفان منان کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ PP 113 سے ٹکٹ ہولڈر رانا علی عباس خان نے بھی حمایت کا اعلان کر دیا۔ PP 113 میں سردار مزمل ڈوگر کی انتخابی مہم عروج پر، کارنر میٹنگ میں بڑی برادریوں کی حمایت، صدر انجمن تاجران منصور آباد عرفان منچ کی حمایت مل گئی، میاں سلیم، میاں علی افضل، ذیشان علی اور عارف ڈوگر کی حمایت کی یقین دہانی۔ PP 108 سے آزاد امیدوار رانا آفتاب احمد خان کی متعدد علاقوں میں کارنر میٹنگ، عوام کی جانب سے بھرپور حمایت کا اعلان۔ تاندیا والا میں NA 97 سے لیگی امیدوار علی گوہر بلوچ اور PP 102 سے امیدوار جعفر علی ہوچا کا چک 422 میں جلسہ، چودھری جمشید کا والہانہ استقبال، سابق چیئرمین محمد یار، اہل دھیا اور لیگی کارکنان کی بڑی تعداد جلسہ میں شریک۔ PP 100 میں لیگی امیدوار سردار خان بہادر ڈوگر کو متعدد برادریوں کی حمایت مل گئی۔ فیصل آباد میں 2 نئے ٹول پلازا کی تعمیر کا فیصلہ، 1 فروری سے ٹول ٹیکس وصولی شروع ہوگی۔ فیصل آباد بائی پاس رنگ روڈ، کنال ایکسپریس وے گٹوالا تا ساہیاں والا تک ڈیجیٹل ٹول پلازے تعمیر ہوں گے۔ CPO سے ٹول پلازوں کے لیے سیکیورٹی مانگ لی گئی۔ فیصل آباد الائڈ ہاسپٹل 2 میں جان لیوا امراض ہیپاٹائٹس میں مبتلا مریض علاج کے لیے خوار، محکمہ صحت نے بھی ہیپاٹائٹس کی ادویات فراہم نہ کی۔ دوسری جانب فیصل آباد کے 3 بڑے ٹیچنگ ہاسپٹل مستقل سربراہ کے منتظر، کارڈیالوجی، چلڈرن ہاسپٹل اور ٹیچنگ ہاسپٹل کا نظام میڈیکل سپرنٹینڈنٹ کے رحم و کرم پر، محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر کی جانب سے مستقل میڈیکل سپرنٹینڈنٹ تعینات نہ کیے جا سکے۔ جنگ میں بلیک مافیا بے لگام، جان بچانے والی ادویات مارکیٹ سے غائب کر دی، ہیپورین انجیکشن نایاب، ڈائلسس کے مریض مشکلات سے دوچار، سرکاری ہاسپٹل سمیت پرائیویٹ میڈیکل سٹورز پر ہیپورین انجیکشن غائب ہو گیا۔ ٹوبا میں موسمی صورتحال کے پیش نظر چلبلین کے کیسز میں اضافہ، ڈاکٹر ایمن کے مطابق چلبلین ہاتھوں اور پیروں کی ایسی صورتحال ہے جو سوجن والے دھبوں اور چھالوں کا سبب بنتی ہے۔ جلد پر چھوٹے خارش والے حصے، پیروں اور ہاتھوں پر زخم، سوجن، درد، جلد کی رنگت میں تبدیلی چلبلین کی علامات شامل ہیں۔ بیماری سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں۔ چنیوٹ کے یوٹیلیٹی سٹورز پر آٹے کی کمی، خواتین کی قطاریں لگ گئیں، لوگ صبح سے یوٹیلیٹی سٹور کے باہر آٹے کے منتظر، آٹے کی مقدار کم ہونے سے لوگوں کو پریشانی کا سامنا۔ صدر سپریم انجمن تاجران اسلم بھلی کی چنیوٹ بازار کے عہدیداروں سے ملاقات، صدر شاہد حسین اور جنرل سیکریٹری میاں عمران اور دیگر عہدیداروں کو انتخابات میں کامیابی پر مبارکباد، نیک خواہشات کا اظہار۔ جنگ میں کینسر کی آگاہی بارے ویل ویمن کلینک کے زیر اہتمام تقریب کا انعقاد، خواتین کو سروائیکل کینسر کے بڑھتے کیسز بارے آگاہی دی گئی۔ تقریب میں MS ڈاکٹر صدف نقوی کی خصوصی شرکت، انچارج ویل ویمن کلینک ڈاکٹر بشرا نذیر نے ڈاکٹرز کو آگاہی لیکچر دیا۔ چنیوٹ میں پولیس تحفظ مرکز کے زیر اہتمام خواجہ سراؤں کو بااختیار بنانے کے لیے سیمینار، DPO عبداللہ احمد بطور مہمان خصوصی شریک، ڈاکٹر خرم، ماؤز ضیاء اور ولید شہزاد شریک، مختلف شعبہ جات کے ماہرین اور خواجہ سراں نے بھی شرکت کی۔ خواجہ سراؤں کو صحت، تعلیم اور دیگر شعبہ جات کے مسائل اور حل بارے آگاہی دی گئی۔ فیصل آباد میں ہیکزون کی جانب سے مائیکروسافٹ اگنائٹ آفٹر شارٹری پارٹی پر مبنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس سیمینار، صدارت CEO ہیکزون ڈیجیٹل تنزیر الرحمان نے کی۔ مائیکروسافٹ لرن ایکسپرٹ نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے استعمال بارے آگاہی دی۔ دی لیگیسی اسکول فیصل آباد کے ملت روڈ کیمپس کی افتتاحی تقریب، سیلانی انٹرنیشنل کے ٹرسٹی محمد یاسین، مسز یاسین،
ڈائریکٹر لیگیسی اسکولز محمد عادل یاسین، کیمپس ڈائریکٹر عرفان محمود کی خصوصی شرکت۔ کہا، بچوں کو معیاری تعلیم کی فراہمی کے ساتھ کیریئر کاؤنسلنگ اور تربیت پر بھی فوکس کریں گے۔ محکمہ بہبود آبادی کی طرف سے شبلی کالج میں رفیع پیر تھیٹر ورکشاپ، اصلاحی پتلی تماشا پیش۔ ماں بچے کی صحت، بیٹیوں کی تعلیم اور صحت کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا۔ وسائل اور ضروریات میں عدم توازن، صنفی امتیاز اور فیصلہ سازی میں خواتین کی عدم شرکت جیسے موضوعات انتہائی خوبصورت اور دلکش انداز میں پیش کیے گئے۔ فیصل آباد میں ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے زیر اہتمام گورنمنٹ کالج ویمن غلام محمد آباد میں رسہ کشی کے مقابلے، فائنل ٹاکرا اوورٹیک سنگھ اور فیصل آباد کی ٹیموں کے مابین ہوا۔ فیصل آبادی لڑکیوں نے اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا اور ٹائٹل جیت لیا۔ اور فیصل آباد میں سرد موسم کی شدت برقرار، سورج نے مکھڑا دکھا دیا تو میٹھی میٹھی دھوپ نے سرد موسم کو دل فریب بنا دیا۔ ٹوبہ، جنگ اور چنیوٹ میں مطلع ابر آلود، بارش کے امکانات موجود نہیں۔